من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. خدا کی خدائی میں سب سے زیادہ شرم اور حیا والے آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام عرض کیجیے. کے سامنے ننگے سر مت ہو، سر پر ٹوپی ہونی چاہیے،
اسلام کہتا ہے کہ جب راستے میں چلو تو تمہاری آنکھیں نیچی ہوں، اسلام حکم دیتا ہے کہ تمہاری نظر بیگانہ عورت پر نہ پڑے، اسلام ہمیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم اپنی نظر کو، اپنے دل کو اپنے کنٹرول میں رکھو اور شرم اور حیا کے خلاف جتنے کام ہیں ان کو چھوڑ دو۔ اسلام ہمیں بچپن سے شرم و حیا کی ٹریننگ دیتا ہے، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ جب بچپن سے ہمارے اندر شرم و حیا ہوگی تو جس قدر ہماری عمر زیادہ ہوگی شرم و حیا کی خوبی بھی زیادہ سے زیادہ ہوتی چلی جائے گی۔ اس کے برعکس اگر بچپن ہی سے شرم و حیا ختم ہو جائے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ عمر اور ایج جتنی زیادہ ہوگی شرم و حیا اسی قدر میرے دوستو زیادہ سے زیادہ ختم ہو جائے گی، اور شرم و حیا کی کیٹیگری میں ایسے انسانوں کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، آپ سوچئے تو صحیح، یہ بات ہم صبح سے شام تک دیکھتے ہیں جب آپ سوسائٹی میں بعض لوگوں کے لیے ناچنا گانا، ننگا ہو جانا ان کے لیے کوئی بات نہیں، لیکن بعض وہ سوسائٹیاں ہیں اور ظاہر ہے کہ ایسی سوسائٹی کے ممبر کو جینٹل مین اور شریف کہا جا سکتا ہے، ایسے لوگوں کی سوسائٹی میں ننگا ہونا تو بہت بڑی بات ہے، زبان پر بھی کوئی ایسی بات نہیں آتی جس سے معاذ اللہ شرم و حیا کا خون ہوتا۔ گالی دینا، کسی کو برا اور بھلا کہنا، بدتمیزی کرنی، گندی بات زبان سے نکالنی، یہ سب بے شرمی کی علامتیں ہیں، اور اسلام نے سختی کے ساتھ حکم دیا کہ تم بے شرمی سے رکو اور حیا کے خلاف کوئی کام تم سے سرزد نہ ہو۔ یہ عجیب بات ہے کہ جب ہم اسلام کی ہسٹری کو اور آخری رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی کو ہم اپنے سامنے رکھتے ہیں تو ہمیں ان کی زندگی میں یہ باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں۔ ذرا اس حدیث کو سنیے، اللہ تبارک و تعالی کس قدر حیا فرماتا ہے۔ حدیث میں ارشاد ہوا کہ جب کوئی بندہ اللہ کے سامنے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلاتا ہے، خیر بھلائی طلب کرنے کے لیے جب کوئی بندہ اللہ سے مانگتا ہے، اے اللہ تو ہمیں بھلائی دے، اے اللہ ہمیں نیکی دے، حدیث میں ارشاد فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے اس بات سے کہ اس بندے کو اللہ تعالیٰ محروم کر دے، اللہ تعالیٰ اس کو محروم نہیں کرتا، یعنی ایسا بندہ جو اللہ سے خیر اور بھلائی طلب کرے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کر لیتا ہے اور اس کو واپس کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ حیا فرماتا ہے۔ ایک حدیث میں ارشاد ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے زیادہ غیرت والا ہے، یہی وجہ ہے کہ اس نے بے حیائی کے کاموں کو حرام کر دیا، بے حیائی کے کاموں کو اس نے حرام کر دیا۔ اسلام نے بتایا کہ ایک بیٹے کا ماں سے کیا کنیکشن ہے، اسلام نے بتایا کہ ایک بھائی کا بہن سے کیا کنیکشن ہے، اسلام نے بتایا کہ چھوٹے کا بڑے سے کیا کنیکشن ہے، اسلام نے بتایا کہ تم کو آپس میں ایک دوسرے کی رسپیکٹ اور ایک دوسرے کی تعظیم اس طرح کرنی چاہیے، یہ اسلام کی خوبی ہے اور یہ شرم و حیا کی بات ہے۔ اللہ اکبر، سنیے ہمارے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق حدیث میں ہے،
سبحان اللہ، ارشاد فرمایا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کنواری عورتیں جن لڑکیوں کی شادی نہیں ہوئی، کنواری عورتیں جو پردے میں رہنے والی ہیں، حضور فرما حدیث کہتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بھی زیادہ شرم والے تھے۔ کنواری لڑکیاں جن کی شادی نہیں ہوئی، جو پردے میں رہنے والی لڑکیاں ہیں، ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان سے بھی زیادہ حیادار اور شرمیلے تھے۔ اللہ ہوتا کس قدر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی لائف میں ہمیں حیا اور شرم کی تعلیم ملتی ہے۔ آیت کریمہ ابھی جو پڑھی گئی کہ انا ذالکم کان یؤذی النبی فاستحیی منکم، بے شک تمہارا مجلس میں جمع رہنا نبی کو تکلیف پہنچتی ہے، نبی کو ایذا ہوتی ہے، تو نبی شرماتے ہیں اس بات سے کہ وہ تم سے یہ فرما دیں کہ تم یہاں سے اٹھ کر کے چلے جاؤ۔ یہ قرآن کی آیت ہے۔ بعض دعوت میں ایسا ہوا کہ کچھ لوگ کھا کر چلے گئے اور کچھ لوگ کھانا کھانے کے بعد کچھ باتیں کرتے رہے، بیٹھے رہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ضرورت تھی، گھر چھوٹا تھا، وہ لوگ چلے جاتے تو اچھا تھا، لیکن ضرورت کے باوجود، تکلیف کے باوجود حضور نے اپنے منہ سے نہیں کہا کہ تم چلے جاؤ۔ کیوں؟ قرآن کہتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بڑے حیادار ہیں۔ عزیزو دوستو، اس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حیا کی کیا قدر و قیمت ہے، اور آدمی کو کس قدر حیادار ہونا چاہیے۔ اب آپ خیال تو فرمائیے، ہم رات دن یہ کہتے ہیں کہ صاحب گناہ ہم سے ہو جاتا ہے، گناہ کے کام کرتے ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ یہی تو ہے کہ ہمارے اندر حیا نہیں۔ اگر حیا ہو تو ہم گناہ نہیں کر سکتے، کیوں کہ جب بندے کا یہ عقیدہ ہوگا کہ ہمارا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمارے اعمال، ہماری زندگی اور ہماری جو موومنٹ ہے، ہماری جو ادائیں ہیں، یہ سب کچھ اللہ کی نگاہ قدرت میں ہے، تو پھر ایسی صورت میں وہ بندہ کبھی گناہ کے کام نہیں کرے گا۔ حدیث میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایمان کی 70 یا کچھ زیادہ برانچیں ہیں، ایمان کی برانچ اور ایمان کی شاخیں 70 یا کچھ زیادہ شاخیں ہیں۔ فرمایا کہ سب سے اعلیٰ، سب سے بہتر جو اس کی برانچ ہے اور شاخ ہے، وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور سب سے کم ایمان کی بات یہ ہے۔ فرمایا کہ یہ بھی ایمان کی ایک بات ہے کہ جب تم راستے میں چلو اور راستے میں کوئی کانٹا یا کوئی تھیلا تمہیں نظر آئے تو تم اس کو ہٹا دو۔ کیوں؟ کہ اگر کانٹا ہوگا راستے میں یا کوئی تھیلا ہوگا تو اس سے لوگوں کو تکلیف ہوگی، تو فرمایا ہٹا دو۔ اور اس کے بعد فرمایا کہ الحیاء شعبۃ من الایمان، حیا ایمان کی ایک برانچ ہے، ایمان کی ایک شاخ، الحیاء شعبۃ من الایمان۔ اللہ اکبر، معنی یہ ہوا کہ جہاں ایمان ہوگا وہاں حیا ہوگی، اور جہاں حیا رخصت تو میرے دوستو پھر اس بات کا خطرہ شدید ہو جائے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایمان بھی رخصت ہو جائے۔ سنیے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث ہے، حضور فداہ ابی و امی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حیا اور ایمان یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جوائن ہیں، ملے ہوئے، حیا اور ایمان یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، جوائن ہیں۔ حضور فرماتے کہ اگر اس میں سے ایک نکل جائے تو دوسرا بھی نکل جائے۔ اللہ، اگر حیا ختم تو پھر میرے دوستو ایمان بھی معاذ اللہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس قدر تاکید کی جا رہی ہے کیوں کہ سوسائٹی بن نہیں سکتی جب تک ہمارے اندر حیا نہیں، ہمارا معاشرہ اس وقت تک اچھا نہیں ہو سکتا جب تک ہمارے اندر شرم اور حیا
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ حیا حیا سے سوائے بھلائی کے اور دوسری چیز نہیں حاصل ہوگی. یعنی جب کوئی آدمی حیا اور شرم کرے تو اللہ تعالی اس کے ساتھ بھلائی کرتا ہے, وہ شیطان سے بچتا ہے, وہ اپنے نفس یعنی یہ جو انٹرنل پاور ہے اس سے وہ بچتا ہے, اور اس صورت میں اللہ کے فضل و کرم سے جو اس کے اندر ول پاور ہے یعنی قوت ارادی, اس میں زیادہ ہمت پیدا ہو جاتی ہے اور آدمی شرم و حیا کی وجہ سے بڑا کام کر دیتا ہے. عزیزو دوستو, ہر مذہب کے اندر کوئی نہ کوئی خوبی ہوتی ہے. ارشاد کیا گیا کہ اسلام کے اندر سب سے بڑی خوبی ہے کہ اس کے اندر شرم و حیا کی تعلیم خصوصی طور پر دی گئی. ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کا بھائی بنا دیا گیا, ایسی اچھی تعلیم دی گئی کہ جو آپ کی عمر میں آپ کا آپ سے برابر ہے وہ آپ کا بھائی ہے, جو عورتیں آپ کے عمر کی برابر ہیں ان کو اسلام نے کہا کہ وہ تمہاری اسلامی بہنیں ہیں, اور جو عمر میں چھوٹی ہیں تو یہ کہہ دیا گیا کہ وہ تمہاری بیٹیاں ہیں, اور جو عمر میں تم سے بڑے ہیں تو ان کو میرے دوست باپ اور چچا اور دادا کا درجہ دیا گیا. یہ سب کچھ اسی لیے ہے کہ تاکہ سوسائٹی میں کوئی خرابی پیدا نہ ہو. ایک حدیث میں ارشاد فرمایا کہ حیا میں صرف بھلائی ہے, بھلائی کے علاوہ حیا میں کوئی دوسری چیز نہیں. یعنی اس میں 100% 100% میرے دوستو اس میں کامیابی ہے اور اس میں بھلائی ہے. ایک پتے کی بات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی, کان کھول کر سنیے اور دیکھیے کہ 1400 برس پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا. حضور فرماتے اذا لم تستحی, حضور فرماتے ہیں کہ جب تم حیا نہ کرو یعنی کسی آدمی سے حیا ختم ہو جائے تو فرمایا فصنع ما شئت, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ پھر جو تمہارے دل میں آئے تم کرو, بے حیا باش بہر چخاہی کن, جب آدمی بے حیا ہو جائے تو پھر اس کے لیے میرے دوستو یہ فیلڈ جو ہے یہ پوری دنیا پھر جو چاہے وہ کرتا تھا. آپ خیال تو فرمائیے, ایک آدمی گندے سے گندا کام کرتا ہے لیکن اس کو کوئی خیال نہیں ہوتا, اور ایک آدمی جو ہے اگر کوئی گندا کام کرنے کا خیال بھی ہو تو وہ ڈر جاتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو آدمی گندے اور برے کام سے ڈرتا ہے اس کے اندر حیا ہے, اور جو آدمی جو مرضی آئے کرتا ہے میرے دوستو اس کے اندر بے حیائی ہے, حیا نہیں ہے, اس لیے وہ بے حیائی کے کاموں میں حصہ لیتا ہے. اور آپ جانتے ہیں یہ بے حیائی وہ چیز ہے کہ جب کسی انسان پر بے حیائی کا کنٹرول ہوتا ہے تو پھر وہ ایسے اسٹیج پر پہنچ جاتا ہے جہاں معاذ اللہ ماں اور بہن کی کوئی تمیز نہیں ہوتی. آپ سمجھتے ہیں یہ بے حیائی انسان کو جانور سے زیادہ ذلیل اور لو اور نیچے کے اسٹیج میں لے جاتا ہے. جانور کو بھی میرے دوستو حیا ہوتی ہے, وہ بھی بعض موقع کے اوپر گندے کام کرنے سے باز آتا ہے, لیکن وہ انسان جس میں حیا نہیں ہوتی جس میں شرم نہیں ہوتی جو اس کی مرضی میں آتا ہے کرتا چلا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ شرم و حیا کے متعلق ہم سے فرمایا گیا اور کہا گیا کہ دیکھو شرم و حیا ایمان کے ساتھ یہ دونوں چیزیں ملی ہوئی ہیں. شرم و حیا ایمان کی اگر تم حفاظت چاہتے ہو, اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ کے حقوق کو تم ادا کرو اور بندوں کے جو حقوق ہیں ان کو بھی ادا کرو, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ تمہارے اندر شرم و حیا ہونی چاہیے. بزرگو خوب یاد رکھو, بیماری اس وقت تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک بیماری کا علاج نہ کیا جائے, اور علاج کرنے سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ اس بیماری کا ریزن کیا ہے, سبب کیا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ ہماری سوسائٹی کی خرابی کا سبب بس
یہی تو ہے کہ ہمارے اندر شرم و حیا نہیں. جب تک شرم و حیا ہمارے اندر نہ پیدا کی جائے گی, جب تک ہم پیچھے بیٹھ کر اپنی ہسٹری کے اس پیج کو ہم نہ دیکھیں گے, اس وقت تک میرے دوستو ہمارے اندر وہ خوبی نہیں پیدا ہو سکتی کہ جو اللہ والوں میں تھی. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو چیک کریں اور دیکھیں کہ شرم و حیا کی کس قدر کمی ہے. جب شرم و حیا ہمارے اندر ہوگی تو ہم اللہ سے بھی ڈریں گے, اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بھی ہمیں خیال ہوگا, اللہ کے بندوں سے بھی ہمیں حیا ہوگی. اب آپ خیال فرمائیے, ایک آدمی آتا ہے دوسرے آدمی کی چوری کر کے لے جاتا ہے, ایک آدمی آتا ہے دوسرے آدمی کے ساتھ ظلم کرتا ہے, یہ سب چیزیں کیوں ہوتی ہیں؟ اسی لیے تو کہ حیا نہیں. اگر شرم و حیا ہو تو کبھی کوئی آدمی کسی کے خلاف کوئی کام نہ کرے, کبھی کوئی آدمی کسی کو نہ ستائے, کبھی کوئی آدمی کسی کے ساتھ بددیانتی اور خیانت نہ کرے. یہ سب چیزیں اسی لیے تو ہیں کہ بھائیوں اور بہنوں حیا کی کمی ہے. کوشش کرو کہ یہ جو خوبی ہے, یہ جو ہمارے نیچر کے اندر حسن ہے, بیوٹی ہے, یہ پھر ہم اپنے نیچر میں اس چیز کو پیدا کریں تاکہ ہمارا معاشرہ, ہماری سوسائٹی ایک اچھی سوسائٹی ہو, جس کی وجہ سے ہمارا دین, ہمارا ملک اور ہماری قوم ترقی کرے. ہماری نقل بلا ہوئی